अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको रब अपनी ज़मान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। कृषि डॉग के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है जी? ठीक ठाक है। थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया अपना कीमती टाइम निकाल के हमारी जो है वीडियो पे आने के लिए। थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह ताला की ढेरों ढेर रहमतें आप पर, हम पे, और अल्लाह ताला अपनी रहमतों के साए हम पे बनाए रखे और हमें और हमारी बेटियों को शर्म या बख्शे और बुरे रिज़्क से बचाए जो झूठ बोल के कमाया जाता है। तो आज जिस तरह मैं, आपको पता है, हमेशा निशा फरोज़ और शाइस्ता इन लोगों पे वीडियो बनाती रही हूँ, और जो जहाँ भी शाइस्ता मुझे कोई भी उनके घर की बात अच्छी लगी तो उस पर मैंने उनको अप्रिशिएट भी किया, जहाँ नहीं अच्छी लगी वहाँ तनकीद भी की। तो आज मैंने जब रात को उनकी वीडियो देखी जिसमें उसने निशा के बाप को एक्सपोज़ किया और बताया कि ये बंदा मुझे तंग कर रहा है, मुझे परेशान कर रहा है, और अपनी बेटी के नंबर से मुझे जो परेशान किया जा रहा है, तो कुछ बातें तो परी की मामा आपसे करेगी, तो थोड़ी बातें मैं करूँगी कि जो उनकी जो बहन बनी है सिद्रा किचन, तो उन्होंने आके काफ़ी जो है निशा के जो वाला साहब हैं उनके हक़ में बड़ी वीडियो बनाई और काफ़ी मतलब धोया है बेचारी शाइस्ता को कि पहले वो 25 साल का नहीं था, तुमने अपना चैनल बनवाया, गोरो करवाया, बात उसने सही की है, बात सही है। बस ये है ना कि कोई भी हमारी बच्चियां हैं, लेडीज़ हैं, कोई जवान है, कोई भी खातून है, चाहे मेरी उम्र है, चाहे मेरी उम्र से ज़्यादा औरत औरत ही होती है। बिल्कुल औरत ही है। और जो मर्द होते हैं ना, अपने जो रिश्तेदार हैं, अपने सगे रिश्तों पे बंदे को यकीन नहीं है, तो जो गैर हैं तो चाहे उनकी एज को ना देखे, उनकी दाढ़ी को ना देखे। आपको क्या पता कि दाढ़ी के अंदर क्या इंसान बैठा देखिए ना, हुआ वो है। आपसे शादी करने के लिए हामी भरी, आपके अबू बनने के लिए थोड़ी हामी भरी थी, शोहर बनने के लिए हामी भरी थी ना। तो वही ना, काफ़ी वो बोली है वो बातें, तो उसे अब मैं भाई की शादी करके दिखाऊंगी, मैं ये भी करूंगी वो भी करूंगी, और ये भी कह रही है कि जो मेरी गलती है, तो बिल्कुल शाइस्ता आपकी गलती है। अगर मेरी वीडियो आप तक पहुँचे तो हम लोग आपके साथ हैं। बिल्कुल ये बंदा गलत कर रहा है, ऐसी बात नहीं है। चलो मंगनी हुई, टूट गई, आपकी कमिटमेंट थी, आपने पैसा लिया, जो भी किया, वो थोड़ा पहले डर गई थी कि कहीं मेरा ये फेस रिवील ना कर दें, तो लेकिन ये उसका डरना मुझे लगता है बिल्कुल सही था। तो कोई भी बंदा आपका यहाँ अपना नहीं, वाईटी पे तो बिल्कुल कोई किसी का नहीं है। आपने देखा होगा कि यहाँ लोग बहनें कहते हैं और बाद में इतनी गाली गलोच उन्हीं औरतों को। और ये जो वाईटी पे बंदे बैठे हुए हैं ना, यूट्यूबर जी, ये जिन बहनों से, हमारे बाहर के मुल्क से बहनें रहती हैं, बेटियां रहती हैं, जिनको ये बहनें बना के, बाजियाँ बना के, आपियाँ बना के पैसा लेते हैं, लूटते हैं, तो आपने देखा होगा कि किस तरह जब वो पैसा नहीं देते तो कितनी ये गालियाँ देते हैं, किस तरह उनके साथ बदतमीजियाँ करते हैं। तो हम लोग तो बैठे ही खुद इन्हीं की बरादरी के लोग हैं ना, चाहे हम रिएक्शन वाले हैं, चाहे कोई ब्लॉगर है, चाहे कोई किचन वाला है, चाहे कोई कुछ है, तो सारे मीडिया पे काम कर रहे हैं ना हम लोग सारे। तो फिर कौन किसी का सगा है? कोई सगा नहीं है। तो शाइस्ता अल्लाह ताला आपके हाल पे रहम करे और आपकी ज़िंदगी में अच्छा जीवन साथी आपको मिले, और आपकी वालदा को आपके लिए जो फ़र्ज़ अदा करने की तौफीक दे, क्योंकि इस्लाम में बेटियों की शादियों पे बहुत ज़ोर दिया गया है कि इनकी छोटी छोटी उम्र में शादियां कर दें। खुदा न खास्ता इनसे कोई गलती हो तो वो सारी गलती वालिदैन पे आती है। तो चलें, जो भी है, मैं ये नहीं कहूँगी क्योंकि हमारे रब का हुक्म है हर चीज़ पे, मौत, ज़िंदगी, सुख दुख। तो ये मैं कभी भी नहीं कहूँगी कि इनकी वालदा ने नहीं कोशिश की होगी, नहीं की होगी कोशिश, क्यों नहीं। कोई भी माँ जो होती है ना, वो ऐसा कभी भी पर नहीं अभी कहती। कह रही है कि मैं चैनल छोड़ूंगी नहीं, क्योंकि मेरी अम्मी की ये ख्वाहिश थी, मैं ये कभी भी नहीं चैनल छोड़ूंगी। तो इन्होंने मुझे मतलब इस तरह किया कि मैं इतनी हाइपर हो गई थी, मैंने सारा गुस्सा अपनी बहनों, अपने छोटे छोटे मासूम बहन भाइयों पे और अपनी माँ पे उतारा। गलती इसकी थी, इसका बाप नहीं राज़ी था इस चीज़ पे। मैं कहूँगी, इसने खुद बताया है, मेरा बाप नहीं राज़ी था, मेरे भाई नहीं राज़ी थे, मेरी माँ नहीं राज़ी थी, किस लिए तूने इतनी बड़ी गलती की। तो मैं कहती हूँ बाप बहुत शरीफ है, भाई बहुत शरीफ है। अगर वो शरीफ ना होते
تو مطلب جس طرح یہ کہتی ہے میرا بڑا بھی بھائی ہے، چھوٹا بھی بھائی، اور باپ سر پہ زندہ ہے. میں اپنے گھر کی بات کرتی ہوں، میرا بیٹا دونوں بہنوں سے چھوٹا ہے، ہمارے بھائی 5 بہنوں سے چھوٹے تھے، لیکن ہمیں ڈر لگتا ہے، آج بھی اپنے بھائیوں سے ڈر لگتا ہے، اپنے بیٹے سے ڈر لگتا ہے. سب سے پہلے تو انسان کو اللہ تعالیٰ کا ڈر ہوتا ہے، پھر اپنے گھر کے جو مرد ہوتے ہیں نا، چاہے وہ چھوٹے بھی ہوں، ان کا بہت خوف ہوتا ہے، ان کا ڈر ہوتا ہے، ان کی عزت کا ڈر ہوتا ہے کہ خدا نہ خواستہ ہم کوئی ایسا قدم نہ اٹھائیں کہ وہ باہر نکلتے ہیں، ہم بھی نکلتے ہیں، لیکن مردوں کا زیادہ آنا جانا باہر ہوتا ہے. ان کے والد صاحب کیوں نہ اس کو روک سکے، اس کے بھائی اس کو کیوں نہ روک سکے. رزق وہ جو رب نے لکھ دیا ہے وہ ہمیں ملنا ہی ملنا ہے ہر طریقے سے. یوٹیوب کے طریقے سے نہ ملا تو کسی اور طریقے سے مل جاتا. محنت کریں، محنت کرنے سے کبھی نہ گھبرائیں. تو چلے یہ اچھی بات ہے، ان کو نہیں چینل چھوڑنا چاہیے. چلو کسی بھی بندے کی روزی روٹی چل گئی، اور صحیح اس نے کہا کہ اگر میرا چینل صحیح چل جاتا تو میں باہر جا کے پڑھانا چھوڑ دوں گی. تو چینل اس کا صحیح چل رہا ہے، صحیح چلا ہوا ہے. اور ایک سائڈ سے مجھے ہوتی ہے، ایک سائڈ سے بہت امیر بنتی ہے اور دوسری سائڈ سے ہاں یہ مجھے اس کی سمجھ نہیں آئی. کبھی ان کی والدہ صاحبہ کہتی ہے ہمارے بنگلو ہیں، ہمیں بنگلو میں چلے جانا ہے. کبھی یہ غریب بن جاتے ہیں، کبھی یہ میری انہی وجہ سے. پھر جب انسان نا جھوٹ سچ بولتا ہے پھر بندہ ایکسپوز ہوتا ہے. باقی وہ جو بندہ کر رہا ہے نشا کباب، اس کو غیرت ہونی چاہیے، اس کو شرم آنی چاہیے. چلو منگنی جو بھی ہے تو اس نے توڑ دی، جس بھی وجہ سے توڑی، اب اس کو حق نہیں پہنچتا. وہ بھی 2 بیٹیوں کا باپ ہے. ایک چاہے بیٹی شادی شدہ ہے، برا وقت آتے ٹائم نہیں لگتا. یہاں کتنے اللہ تعالیٰ معاف کرے، میں بددعا نہیں دے رہی، یہاں کتنے بچوں کی ماؤں کے گھر خراب ہو جاتے ہیں. اور ایک تو ابھی بچی کنواری بیٹھی ہوئی ہے، بلکہ 3 بیٹیوں کا باپ ہے. تو اللہ تعالیٰ سے اس کو ڈرنا چاہیے. ٹھیک ہے اس وقت یا یہ نکاح کی رٹ لگاتے، ضد کرتے کہ ہم نے نکاح کرنا ہے. تو جب نکاح کوئی کرتا ہے نا تو پھر ذرا اگلا بھی رشتہ توڑنے سے ڈرتا ہے کہ وہ سیدھی طلاق ہوتی ہے. تو اس وجہ سے اس بندے کو اس وقت یہ بھی ڈرامے باز ہے، انہوں نے بھی پیسہ پوسا لے کے یہ بھی ایکسپوز ہوں گے اگر یہ بتائیں گے کہ جی پیسہ لے کے ہم نے کیا یا اس عورت نے چینل گرو کروایا. ہاں اگر ان کی لڑائی اگر شدت پکڑ جاتی ہے پھر یہ باتیں آ جائیں گی. لیکن اللہ نہ کرے جی کسی کی بیٹی رسوا ہو یا اس کو پریشان کیا جائے. پہلے دنیا تھوڑی پریشان ہے، پتہ نہیں ہر انسان اپنے گھر میں کن معاملات میں الجھا ہوا ہے، رزق روزی کے لیے پریشان ہے، مالی حالات، رشتہ داریوں کے معاملات، حق ہمسایوں کے. سب سے بڑی بات میری کہ ماما بلوں سے بہت بندہ پریشان. بجلی کے بل تو سب سے زیادہ. بلکہ کل میری ہمسائیہ آئی تو وہ بتا رہی تھی ہم 4 گھروں کو پتہ نہیں کتنی ہزار بل آیا ہے. حساب لگاؤ کتنا بل آتا ہے. مطلب نہ بجلی نہ سوئی گیس پانی ہر چیز کا بل. تو ویسے ہی بندہ پریشان ہے، کمائی اتنی ہے نہیں جتنا بندہ چل اس اللہ کی بندی کا چینل بن گیا، گرو کر گیا. اللہ کی رضا کے لیے چھوڑ دو. اب ضروری نہیں ہے کہ دنیا کی وہ آخری عورت نہیں تھی، وہ جاہل عورت تھی جس نے تمہارے ساتھ رشتہ کیا. اپنے ایج کا ڈفرنس دیکھیں انکل. تو میں مطلب وہ یہ بوڑھا بندہ ہے، کوئی ان پڑھ، یہ ان پڑھ ہے، چٹا بھی ان پڑھ بندہ ہے یہ. تو اپنی ایج کی کوئی ان پڑھ گھریلو عورت کے ساتھ شادی کرے. اور وہ بہن بھی کہہ رہی ہے جو شروع میں کبھی انکل کہتی تھی اور کبھی سولو سسٹر خوب چھترول کرتی ہے ان کی اور ان کے جھوٹ پکڑتی، اور انہوں نے بار بار دکھایا تھا. کبھی یہ شروع میں انکل کہہ رہی تھی، اب وہ بہن بن گئی اور وہ کہہ رہی ہے جی میں ان کی گھریلو سادہ عورت کے ساتھ شادی کروں گی. تو بالکل ایسی بات ہے، وہ پڑھی لکھی خاتون ہے، اس کو بھی ایسی حرکت نہیں کرنی چاہیے تھی. اپنے حساب کا پڑھا لکھا کوئی بندہ دیکھتی، چاہے تھوڑا ایج کا زیادہ بھی ہوتا ہے لیکن ایک معیار ہوتا ہے پڑھی لکھی خاتون کا. تو آپ نے دیکھا ان کی لینگویج ہے، ان کی بات چیت، ہر چیز کا اندازہ آپ خود لگا سکتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ وائٹی یہ اگر کہتے ہیں نا جو وقت ہے نا وہ بہت بڑا مرہم بھی ہے اور وہ بہت بڑا بے رحم بھی ہے. تو یہ جو ہماری وائٹی ہے نا، یہ جو ہمیں اوپر لے کے جاتی ہے نا، پھر جب ہم غلطیوں سے باندھنا نا ہے تو یہ چھتر بھی مارتی ہے اور نیچے بھی پھینکتی ہے. آپ لوگوں نے مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا ہے کیا میں نے بات صحیح کی ہے. تو شائستہ کا بالکل طریقہ غلط تھا، جو بھی ہے، چاہے اس نے رشتہ توڑ دیا، بات ختم ہو گئی. تو ان بھائی صاحب کو اپنی عمر کا خیال رکھنا چاہیے. تو جو ہے نا اس عمر میں بےزتی ہو گئی نا تو بھائی صاحب ادھر دوبارہ ہاتھ نہیں آنی. چاہے بیٹیوں کے چینل ہیں ان کے بھی بڑے غرق ہو جائیں گے. تو اپنا خیال کریں اور اپنے حساب کی وہ بہن سے کہیں یا بیٹیوں سے کہیں کہ آپ کی شادی کروا دیں. پہلے ابھی بیٹی کی شادی کر لیں، بیٹے کی کر لیں، پھر بعد میں اپنی کر لیں، کیونکہ بیوی آئے گی تو نئے سیاپے پڑیں گے.
اور بچوں کی زندگی اور اجیرن ہوگی. کیوں بھی ایسی بات بالکل ہے. ایسی بات ہے. تو پھر اللہ کیا کیونکہ آپ کو بیوی پیاری لگے گی ہاں جی اور بچوں کی سنیں گے نہیں تو بالکل. پھر لڑائی جھگڑا یہ تو اس لیے بیٹی بھی اتنی چھوٹی نہیں ہے. انہوں ہاں نے جی. نشا کی بھی اتنی ایج میں ہاں شادی تو کی کرتے ہے, ہیں شادی اس کی بھی بڑی کرتے کی بھی ہیں. اتنی ایج میں شادی کی, یہ بھی کوئی 17-18 سال کی تو ہوگی یہ نا. بھی ہے. ہاں جی, تو آپ شادی کر دیں, اس کی بھی کر دیں, بیٹے اور بیٹی دونوں کی شادی رکھیں, اور بعد مہینہ میں اپنی بعد کریں. آپ اپنی شادی ہاں کر لیں. جی. تو باقی ابھی کریں گے تو اور مسائل پیدا ہو جائیں گے. تو شائستہ کو تنگ کرنا بند کر دے. اگر آپ لوگوں نے بند نہیں کیا یا ان کے خلاف کوئی ویڈیو بنی تو میں تو کم سے کم میں تو شائستہ کے ساتھ جڑوں گی اور اس کی کروں گی چھترول. یہ بھی اتنے اچھے انسان نہیں ہیں. تو یہ ہے کہ باقی بھی ریاکشن والی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ, کیونکہ عورت ہے وہ, اس کا ساتھ دینا بنتا ہے. تو باقی جی اللہ پاک رحم فرمائے سب پہ رزق روزیوں کے دروازے کھولے, رزق حلال عزت طریقے سے ہمیں کمانے اور کھانے کی توفیق دے. آمین ثم آمین. اللہ پاک ہماری دعاؤں کو قبولیت کا شرف عطا فرمائے. تو جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ہم نے بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. آپ ہماری دعاؤں میں رب کے ہمارے ساتھ ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ.